لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, كتاب الاستغفار باب الأمر بالاستغفار وفضله. قال الله تعالى استغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وقال تعالى واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. صدق اللہ العلی العظیم. میرے بھائیوں, پردہ نشین میری مدرسے میں بیٹھ کر سننے والی میری محترمہ مائیں اور بہنیں, دل میں خیال تو یہ آیا تھا کہ آج میں درود شریف کے بارے میں کچھ بولوں. درود شریف, درود پاک بہت سارے ہیں. علامہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی ہے 40 درود پر فارسی میں, اس کا ترجمہ کیا حضرت مولانا رشید احمد لدھیانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے. اس میں قسمہ قسم کے درود شریف, درد ہو تو کون سا درود شریف, آدمی کو نیند نہ آئے تو کون سا درود شریف, اور پریشان ہو تو کون سا درود شریف, اس قسم کے سارے درود پاک کو اتنے بڑے شیخ علامہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے جمع فرمائے, جس کا اردو ترجمہ ہوا. لیکن پھر میں نے سوچا کہ پہلے آج استغفار پر بولوں, کہ حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مطاف میں بیٹھے ہوئے تھے اور ایک آدمی آیا اور آنے کے بعد کہا حضرت میں درود پاک پڑھوں یا استغفار کروں, میں درود پاک پڑھوں یا استغفار کروں. حضرت نے فرمایا جب تیرے کپڑے میلے ہو جاتے ہیں تو پہلے تو آئین کرتا ہے یا کپڑے دھوتا ہے؟ تیرے کپڑے میلے ہو جائیں دو چار دن پہننے کے بعد تو پہلے اس پر استری کرتا ہے, آئین لگاتا ہے, یا پہلے اس کو دھو لیتا ہے؟ تو اس نے کہا پہلے میں دھوتا ہوں پھر بعد میں آئین کرتا ہوں سکھانے کے بعد. فرمایا پہلے اپنے گناہوں کو استغفار سے دھو لے, بعد میں اس پر درود پاک کی آئین کر لے. اپنے گناہوں کو استغفار کر کے دھو لے تو پاک ہو جائیں, پھر اس پر درود پاک کی آئین کر تو پھر دیکھ تیرے درود پاک میں کیا کیا برکتیں اللہ تعالیٰ اتارتے ہیں. اس لیے کہ درود شریف ایک ایسا عمل ہے, آدمی جان بوجھ کر پڑھے تو بھی, نہ جان میں پڑھے تو بھی ثواب ہے. جان بوجھ کر آدمی نیت کر کے پڑھے درود پاک کی, اور ایک آدمی بس ایسے زبان پر آ گیا پڑھ لیا, یہ ایک ایسا عمل ہے جو ضائع نہیں جاتا, ہر اعتبار سے اس کا ثواب ہے. جان کر پڑھے تو بھی, انجان میں پڑھے تو بھی, ایک ایسا ہے. بلکہ علامہ شاذلی رحمۃ اللہ علیہ جو آج سے 800 سال پہلے تھے, ان کے احوال حضرت مولانا قمر الزماں صاحب دام برکاتہم نے اپنی کتاب اقوال سلف جلد نمبر 4 ولیوم نمبر 4 میں لکھا ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا. فرمایا حضرت یہ حدیث آپ کی ہے, من صلی علیہ صلاتن واحدتن, کہ جو آدمی ایک بار درود پاک پڑھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو اس پر اللہ 10 رحمتیں اتارتا ہے, 10 گناہ کو معاف کر دیتا ہے اور 10 درجات بلند کر دیتا ہے. تو فرمایا ہاں یہ میری حدیث ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, ہاں میری حدیث ہے.
فرمائے ان لوگوں کے لیے ہیں جو انجان میں پڑھتے ہیں, مقصد نہیں ہوتا ہے, پڑھتے ہیں, جو محبت اور پیار کے ساتھ مجھ پر درود پڑھتے ہیں ان کے ثواب کا تو کوئی اندازہ ہی نہیں ہے. اتنی محبت اللہ کو اپنے نبی کے ساتھ ہے کہ کوئی اعمال ایسا نہیں ہے, کوئی اعمال ایسا نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کرتا ہو, نہ نماز, نہ روزے, نہ زکوٰۃ, نہ حج, اللہ کچھ نہیں. اللہ کو میرے کو کیا ضرورت, یہ سب تم کرو, نماز تم پڑھو جی, روزہ تم رکھو, ایمان مجھ پر تم لاؤ, میرے فرشتوں پر, میرے نبی پر تم ایمان لاؤ, اور حج اور عمرہ تم کرو, فلاں فلاں فلاں. لیکن ایک عمل ایسا ہے جو اللہ کرتے ہیں, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, ان اللہ, بے شک اللہ و ملائکتہ اور اس کے فرشتے, یصلون علی النبی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمتیں بھیجتے ہیں, صلات بھیجتے ہیں. ایھا الذین آمنوا, اللہ کہہ رہے ہیں اے ایمان والو تم بھی پڑھو میرے نبی پر صلات و سلام, میں بھی کرتا ہوں. اللہ کو ضرورت نہیں, لیکن اللہ کو اپنے نبی سے کتنا پیار ہے, کتنی محبت ہے. اسے معلوم ہوتا ہے جو آدمی درود پاک کی کثرت کرے تو بے شمار اس کے فضائل ہیں. لیکن پھر میں نے سوچا پہلے استغفار پر کچھ بول دوں, پھر آئندہ ہفتے زندگی باقی رہی تو انشاءاللہ درود پاک پر کچھ بولیں گے. یعنی بہت سارے ویسے درود شریف ہیں جو کام کے ہیں, بہت سارے درود شریف, میں انشاءاللہ وہ درود شریف پڑھتا جاؤں گا اور اس کی فضیلتیں بتاتے جاؤں گا. اگر زندگی باقی رہی مجھے یاد دلا دینا ایک دن پہلے کہ آج تو درود شریف کے بارے میں بولنا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرا مضمون پھر ذہن میں آ جائیں. تو اقبال بھائی مجھے یاد دلا دینا, اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اچھا یہ کہہ رہا تھا کہ استغفر لذنبک وللمؤمنین والمؤمنات. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو ذر میں تم کو کچھ نصیحت کرنا چاہتا ہوں, تم غور سے سنو اور اس پر عمل کرنا, بس خاموش ہو. کون سی نصیحت؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بتائی. ایک دن ہو گیا, دوسرے دن پھر بلایا. یہ وہ صحابی ابو ذر, صحابہ کرام میں بعض صحابہ کرام کی خصوصیت ہوتی تھی کہ ان کے ساتھ اللہ کے حبیب روزانہ وہ عمل کرتے تھے. جیسے جریر بن عبداللہ فرماتے ہیں, جب کبھی میری ملاقات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتی تھی, جب کبھی, چاہے دن میں پانچ مرتبہ, ہر وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھ کر مسکراتے تھے. ہر وقت, جن کی خصوصیت تھی, ہر وقت ان کو دیکھ کر مسکراتے تھے. اور یہ بات ضرور یاد رکھے, آپ کسی کو ہنستا ہوا مسکراتا ہوا دیکھیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا دیتے تھے وہ دعا کرنی چاہیے, ازحق اللہ سنک, اللہ تعالیٰ تجھے ہنستا رکھے, خوش رکھے, دعا کرنی چاہیے. اتنی بھی بخیلی نہیں کرنی چاہیے کہ کسی کو ہنستا ہوا دیکھ کر ہم ناراض ہو جائیں کہ اتنا خوش کیوں ہے, بلکہ ان کے لیے دعا کریں گے تو اللہ ہمیں بھی خوشیاں نصیب کرے گا. یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, جب کوئی بندہ کسی کے لیے دعا کرتا ہے تو فرشتہ جو اس کے پاس موجود ہے وہ کہتا ہے تو نے اس کے لیے دعا کی ہے, یہی دعا میں اللہ سے کرتا ہوں کہ اللہ تجھے بھی عطا فرمائے. پھر مجھے شریف کی حدیث ہے, اب فرشتہ معصوم ہے, ہم تو معصوم نہیں ہیں, ہم تو گنہگار ہیں, فرشتے معصوم انسن ہیں, ان کی دعا تو اور زیادہ قبول ہوتی ہے. جیسے یہاں پر کہا استغفر لذنبک وللمؤمنین, تیرے لیے استغفار کر اور سارے مومنین مومنات کے لیے بھی استغفار کر. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات, سب کے لیے استغفار کر, اس لیے کہ لوگ تیرے سامنے نہیں ہیں, میں یہاں بیٹھا ہوں, سارے دنیا کے مسلمان میرے سامنے نہیں ہیں,
نہ یو کے کے نہ کینیڈا کے نہ امریکہ کے نہ ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش دنیا کے کسی کونے کے نہیں, لیکن میں سارے مسلمانوں کے لیے استغفار کرتا ہوں. اس کے دو فائدے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ دعائیں وہ ہیں جو قبول ہو جاتی ہے, اس میں سب سے زیادہ قبول ہونے والی دعا وہ ہے کہ جو آدمی کسی غائبین کے لیے دعا کرے. ایک آدمی سامنے نہیں ہے اور آپ بیٹھ کر ان کے لیے دعا کرو تو اللہ اس دعا کو بہت جلد قبول کر لیتا ہے. نمبر دو, ساری دنیا کے مسلمانوں کے برابر چاہے وہ زندہ ہو یا مردہ ہو, آپ نے سب کے لیے صبح اٹھ کر تین بار دعا کر لی, اللہم اغفر للمومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات, اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. تین بار آپ نے صبح کہہ دیا, کیا ملے گا آپ کو؟ ساری دنیا کے زندہ مردہ مسلمان مرد عورتوں کے برابر اللہ تمہارے خزانے میں ثواب عطا فرما دے گا. چھوٹا سا عمل ہے لیکن ثواب کتنا بڑا ہے. یہ بات پہلے ہی میں نے تم کو کہی تھی کہ حضرت مولانا مفتی مظفر حسین صاحب کاندھیلوی سہرانپور والے اور اسی طریقے سے ان کے ساتھ حضرت مولانا اسد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو شیخ الحدیث تھے, مولانا زکریا صاحب کے استاد ہوتے تھے, اور حضرت مولانا منیر صاحب, یہ تین ہیں, سہرانپور سے جا رہے تھے کاندھلہ کی طرف مدرسے کے لیے گروسریز کی کلیکشن کے لیے. اس زمانے میں جاتے تھے طلبہ کے لیے کچھ جو سیزن ہوتی اس حساب سے رائس یا گیہوں یا جو لے آتے تھے تاکہ مدرسے کے بچے کھائیں. ہمارے گاؤں میں بھی ایسا ہوتا تھا کہ مدرسے والے آتے تھے اور کچھ گیہوں لے جاتے تھے, کوئی کیا لے جاتے تھے, سب جمع کر کے ٹرک بھر کر لے جاتے تھے. تو راستے میں تو سارے سارے بڑے بڑے مولانا صاحب ہیں, مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ استاد ہیں, مفتی مظفر حسین صاحب اتنے بڑے مفتی ہے, پہلے ہی سہارنپور کے مہتمم بھی تھے اور کئی سالوں تک انہوں نے کتاب پڑھائی حدیث کی. اب یہ تینوں گفتگو کر رہے ہیں. چلو مفتی صاحب تم بتاؤ کون سا عمل ایسا ہے جس کا ثواب سب سے زیادہ ہے. اب یہ گفتگو کر رہے ہیں. اللہ والوں کی باتیں بڑی اچھی ہوتی ہیں, بڑی قیمتی ہوتی ہے, بڑی قیمتی. چلو بتاؤ. مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں بتاؤں, سارے حدیث کے ذخیرے میں حدیث ہے, سارے حدیث کے ذخیرے میں جیسا ابو داؤد شریف میں نے کہا تھا 4408 حدیث ہے ابو داؤد شریف میں, لیکن امام ابو داؤد نے 500,000 حدیث میں سے اس کو لائے ہیں. 500,000 حدیث میں سے, حدیث بڑی شکر. تو مفتی مظفر صاحب کہہ رہے ہیں سبحان اللہ, فرمایا اگر کوئی آدمی جمعہ کے دن غسل کرے, سنت غسل, غسل کرے, کپڑے اچھے پہنے, خوشبو لگائے, ہم کرتے نہیں ہیں, کتنا آسان عمل ہے, خوشبو لگائے اور پھر چلتا ہوا جائیں کہاں پر, مسجد کی طرف, کیوں, جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے. یہ حدیث ابو ترمذی شریف میں ہے. چلتا ہوا جائیں, کیا ثواب ہے؟ مفتی مظفر حسین صاحب فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایک ایک قدم کے اوپر, ایسے ایک قدم پر, ایک قدم دوسرا قدم, ایک قدم کے اوپر, on the one foot, کیا ملتا ہے, ون فٹ اسٹیپ, ایک سال تہجد اور ایک سال روزہ رکھنے کا سبب, ایک قدم پر, ایک قدم پر. اچھا یہ ثواب ہے. چلو مولانا منیر صاحب تم بتاؤ کوئی ایسی حدیث جس میں بہت زیادہ ثواب ملتا ہے, تھوڑا کام کرو ثواب بہت زیادہ ہے. تو انہوں نے کہا میں بتاتا ہوں کون سی ہے. فرمایا اگر کوئی مارکیٹ میں جائے, کوئی روزانہ ہم جاتے ہیں لیکن کبھی یاد رہتا نہیں, روزانہ جاتے ہیں نا مارکیٹ میں, نہیں بھی جائے نا تو مارکیٹ تھرو تو ہم ڈرائیونگ تو ضرور کرتے ہیں, بازار سے گزرتے تو ہے ہی نہیں, گزرتے روزانہ گزرتے ہیں. تو فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر کوئی آدمی چوتھا کلمہ ایک بار لا الہ الا اللہ وحدہ
لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ایک بار پڑھ لیں 20 لاکھ نیکیوں کا ثواب ہے. ایک بار پڑھ کبھی ہم نہیں کرتے, یہ اللہ کے نبی فرما رہے, مولانا مولوی صاحب نے یہ بات بیان فرمائی. تو مولانا اسد اللہ صاحب جو شیخ الحدیث تھے, مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے استاد تھے, انہوں نے کہا میں اس سے بھی زیادہ ثواب بتاتا ہوں, اس سے بھی زیادہ. وہ کون سی روایت جو میں نے بھی آپ کے سامنے فرمایا, اگر کوئی بندہ صبح میں 3 بار شام میں 3 بار آسانی سے ثواب کمانے کا راستہ یہ پڑھ لے, اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات, 3 بار پڑھ لیں, 3 بار صبح میں 3 بار شام میں پڑھ لیں, فرمائے ساری دنیا کے مسلمان زندہ مردہ بچے جوان بوڑھے آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی ہے چلے گئے سب کے برابر اس کو ثواب مل جاتا ہے. سب کے بات آ رہی ہے, یہ اللہ والوں کی باتیں ہیں جو حدیث سے بیان فرماتے ہیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بات سنا رہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, بات تھوڑی آگے نکل گیا کہ وہ کچھ صحابہ کرام کی باتیں ہوتی تھی ان کے ساتھ اللہ کے رسول خاص خاص, تو جریر بن عبداللہ جہاں کہیں ملتے تھے جب کبھی ملتے تھے تو مسکراتے تھے. تو ہمیں مسکرانے والوں کے لیے دعا کرنی چاہیے, ازحق اللہ سنت, اللہ تجھے ہستا رکھے, سن کی بنادات اللہ تجھے کیا ہے ہستا رکھے. اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا معاملہ عجیب تھا, جب کبھی جہاں کہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ملتے تھے چاہے 10 منٹ کے بعد چاہے 15 منٹ کے بعد چاہے آدھے دن کے بعد کہیں بھی السلام علیکم, مصافحہ کرتے تھے. جیسے حدیث میں آتا ہے ترمذی شریف میں, ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور ابو ہریرہ مل گئے رسم, اب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ سے ہاتھ بڑھایا, تو ابو ہریرہ کہتے ہیں میں سلام کروں کہ نہیں کروں, میں معانقہ کروں کہ نہیں کروں, کروں کہ نہیں کروں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ابھی جنابت کی حالت میں تھے, یعنی ابھی غسل کیا ہوا نہیں تھا, تو ان کو بے ادبی لگتی تھی کہ میں ایسا ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, لیکن ملا لیا. اب مجلس میں بیٹھ گئے, اللہ کے سارے بیٹھ گئے, سب بیٹھ گئے, ابو ہریرہ تو اندر میں تو پریشان ہے میں کیا کروں, بیٹھ تو گیا ہوں. حدیث میں آتا ہے, کل ہی حدیث گزری ہماری کتاب میں ترمذی شریف میں, فان خنست منہ, میں چپ چاپ سے اس مجلس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے اٹھ کے چلا گیا اور اغتسلت, میں نے غسل کیا اور غسل کر کے واپس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آ کے بیٹھ گیا. ان اچھا نہیں لگتا تھا کہ اللہ کے حبیب کی مجلس میں جی میں بھی غسل کرنے کا باقی ہوں ایسے ہی بیٹھ جاؤں. تو اللہ کے حبیب نے پوچھا کدھر گئے تھے, پوچھ لیا میں اللہ کے حبیب مجھ پر غسل تھا اور میں جنابت کا غسل کرنے کے لیے گیا ہوا تھا. تو اللہ کے حبیب نے وہاں فرمایا ان المؤمن لا ینجس, مومن کبھی ناپاک نہیں ہوتا ہے. کیا مطلب؟ غسل نہیں کرنا ہے, یعنی اندر میں تو وہ ناپاک ہے, ملاقات کرنے میں ناپاک نہیں, اس کے ہاتھ میں کوئی گندگی تھوڑی ہے. مومن چاہے, اس لیے حدیث میں آتا ہے, چلو اور بات سناؤ, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ فرماتی ہے, اسی بات کے بارے میں حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جب کبھی ٹھنڈی ہوتی تھی تو ہم دونوں جنابت کی حالت میں ہوتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل فرما لیتے تھے اور غسل فرما کر واپس تشریف لے آتے تھے, واپس تشریف لاتے تھے, اور ابھی میں اپنے وہ بلینکٹ جو بھی ہو اور کر سوتی تھی اپنے بستر میں, ابھی میں سوئی ہوئی ہوتی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے اور مجھ سے گرمی حاصل کرتے تھے, طلب الحرار منی, چونکہ وہ تو غسل کر کے ٹھنڈے ہو گئے تو آ کر اپنی بیوی سے تھوڑی گرمی حاصل کرتے تھے. ترمذی شریف کی حدیث ہے, اس سے بتلانا چاہتے ہیں کہ ابھی تک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے غسل کیا نہیں ہے, آپ نے کر لیا پھر بھی وہ ساتھ میں سونے سے بدن ٹچ ہونے سے
ناپاک نہیں ہوتا ہے. تو اللہ کے حبیب نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا کیا ہوا, بھاگ کیوں گئے تم, بعد میں غسل کر لیتے. ان المؤمن لا ینجس, مومن ظاہر میں تو ناپاک نہیں ہے, پاک ہے. ارے میری بات سن رہی ہے, اس کو نجاست حکمی کہتے ہیں, حقیقی نہیں ہے. حقیقی نجاست بدن کے اوپر کوئی ناپاکی لگ گئی, پیشاب لگ گیا, کپڑے, یہ حقیقی لگ گیا, حکمی تو اندر میں. تو میں کہ سنا رہا تھا ابو ذر غفاری, بات آگے نکل گیا. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ, تو آج میں نے آپ کو دو چار اچھی باتیں سنائی ہے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات, اور کبھی مارکیٹ میں چلے جاؤ تو کون سا کلمہ, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. یہ سب کے لیے, مرد ہو یا عورت, اس پر ضرور عمل کریں. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پانچ باتوں کی نصیحت فرمائی, لیکن پہلے دن مجھے کہا ابو ذر ادھر آؤ, میں تمہیں کچھ نصیحت کرنا چاہتا ہوں, غور سے سنو اور اس پر عمل کرنا. پھر آپ نصیحت نہیں کی, وہ بات بتائی نہیں. پھر دوسرے دن یہی بات, ابو ذر ادھر آؤ, میں تمہیں کچھ نصیحت کرنا چاہتا ہوں, غور سے سنو اور عمل کرو, کچھ نہیں کہا. تیسرے دن پھر بلایا, ابو ذر ادھر آؤ, میں تمہیں کچھ نصیحت کرنا چاہتا ہوں. چوتھے دن, پانچویں دن, چھٹے دن, اتنی ہی بات, میں تمہیں کچھ نصیحت کرنا چاہتا ہوں, غور سے سنو اور اس پر عمل کرو. معلوم ہوتا ہے یہ کوئی زبردست نصیحت ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کرنا چاہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں تو بہت مختصر ہوتی ہے, اس کو کھول لے جائیں تو گھنٹے در گھنٹے لگ جاتے ہیں. جامع الکلم, مختصر بات آپ فرماتے تھے. چھٹے دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ نصیحت بیان فرمائی جو قرآن اور حدیث میں مشہور ہے. یاد رکھو, جب بھی کوئی نصیحت سنے تو کبھی بھی ذہن میں یہ وسوسہ نہ لاؤ کہ مجھے تو پتا ہے, مجھے تو پتا ہے, میں نے سنا ہے. کبھی نہیں. اگر ایسا ہی ہے تو قرآن کریم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ 28 پارے میں 28 مرتبہ ذکر نہ فرماتے. اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں سارے سپارے میں ذکر فرمایا, سوائے دو سپارے, ہر جگہ پر ذکر حضرت موسیٰ علیہ. معلوم ہوتا ہے اس کو بار بار کیوں. وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, ریمائنڈ اگین اینڈ اگین, remind them again and again, it will be very very benefit for believers. یا کہہ رہے ہیں سارے مسلمانوں کے لیے یہ بہت فائدہ مند ہو. اس لیے اس میں سب سے پہلی بات مجھے بیان فرمائی حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 6 دن کے بعد, فرمایا ابو ذر ظاہر میں بھی تقوی اللہ سے ڈرو, اندر میں بھی اللہ سے ڈرو. کیا مطلب؟ کسی کے سامنے ہو تو بھی اللہ کا خوف, خلوت میں جلوت میں اکیلے ہو تو بھی اللہ کا خوف. ایسا نہیں کوئی دیکھ رہا ہے تو ماشاءاللہ, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے تو گناہ کر رہے ہیں. کبھی یہ کام نہ کرو. قرآن کریم میں جگہ جگہ, جیسے میں آگے بھی کہا تھا, وَلَقَدْ وَسَّيْنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, میں نے یہود و نصارہ کو اللہ کہہ رہے ہیں وصیت کی تھی کہ اللہ سے ڈرو. اے امت محمدیہ, تمہیں بھی وصیت کرتا ہوں, وَإِيَّاكُمْ, تم کو بھی, أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو, اللہ کا خوف کھاؤ. اور ظاہری بات ہے وہ جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو کیا دیتے ہیں, کیا ملے گا؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, اس کی ہر پریشانی اور اس کی مصیبت کو دور کر دے گا. آپ یقین کیجئے, جب کبھی آپ کوئی گناہ کا کام ہو اس کو آپ چھوڑ دو, نہیں کرنا ہے کوئی, یہ تو بخاری شریف میں ہے کہ اگر کوئی مرد ہینسم ہو, بخاری شریف میں تو کوئی عورت بہت بیوٹیفل ہو اور مالدار بھی ہے, سامنے سے پیسہ بھی دیتی ہے, پیسے پاؤنڈ بھی دیتی ہے اور بلاتی ہے, میں اس کے دونوں طرف کہتا ہوں کہ لڑکا بھی ہینسم ہو اور بلائیں پیسے دینے کے لیے کہ ہم زنا کریں گے, تو بھی, یا عورت ہو خوبصورت وہ پیسہ دے کر بلائیں, فرمایا اگر تم نے یوں کہا میں اللہ سے ڈرتا ہوں تو قیامت کے دن عرش کے سائے میں تمہیں جگہ مل جائے گی. بخاری شریف میں ہی کہاں ملے گی,
عرش کے سائے میں, یہ بخاری شریف میں سن رہی بات. تو کہہ رہے ہیں کہ پریشانی اس کی دور ہو جائے گی. اس انسان پریشان کہاں نہیں ہوتا ہے, مصیبت کہاں نہیں آئے گی, دنیا میں بھی مصیبتیں آئے گی, پریشانیاں آئے گی. ان پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے یہ ایک سب زبردست کام اللہ نے خود قرآن میں کہا, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ, جو اللہ سے ڈرتا رہے گا, گناہوں سے بچے گا, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَج, اس کے لیے ایگزٹ کر دوں گا, یعنی اس کو بچا لوں گا. زبردست کام ہے. دنیا میں بھی, قبر میں بھی مصیبت آنے والی ہے, قیامت کے دن بھی مصیبت آئے گی, اللہ کے سامنے پیش ہونا یہ بھی بڑی مصیبت ہے, اعمال نامے کا ٹولنا یہ بھی مصیبت ہے. جس کے دل میں تقویٰ ہوگا, خدا پاک کی قسم, اللہ اس کی دنیا کی, قبر کی, آخرت کی ساری مصیبت کو دور کر دے گا اور بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلا جائے گا, بے حساب کتاب. سب سے بڑی بات یہ ہے. اور نمبر دو, اس کو عزت ہی عزت ملے گی, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اتنی بڑی نعمت ہے, یاد رکھو کہ انسان چاہتا ہے کہ لوگ میری عزت کریں, ذلیل نہ بنو. قبر میں فرشتے عزت کریں, مجھے عذاب نہ دیا جائے, آخرت میں بھی, اور مجھے جنت مل جائے, اور جنت کا بہت بڑا درجہ اس میں میں چلا جاؤں. حدیث میں آتا ہے جنت کے 100 درجے ہیں, ایک حدیث میں کتنے درجے ہیں, 100. ایک درجہ زمین اور آسمان کے برابر ہے. کہیں دیکھتا نظر آتا ہے آپ کو آسمان, نہ زمین نظر آتی ہے, نہ کہیں نہیں آتا, اس کا اینڈ ہی نظر نہیں آتا. ایک درجہ, ایسے 100 درجے, یہ مجھے اور آپ کو سمجھانے کے لیے ہے, ورنہ اللہ کی جنت کتنی بڑی ہے اس کا کوئی اندازہ کر سکتا نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو کہا تھا, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, تمہارے رب کی مغفرت کے اعمال کی طرف دوڑو, استغفار, توبہ, نماز, روزہ, عبادت, اس کی طرف دوڑو دوڑو, کیا ملے گا. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ, جنت ملے گی, أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, جو آسمان اور زمین کے برابر ہوگی. اتنی بڑی جنت ملے گی ایک آدمی کو, آسمان اور زمین کے برابر. تو ایک روایت میں تو کیا ہے, اتنی بڑی جنت, اور ایک روایت میں ہے کہ آسمان کی کوئی اینڈ نہیں, زمین کی کوئی اینڈ ہمیں نظر آتی نہیں ہے. اینڈ ہے اس کی اللہ کے یہاں, ہمارے یہاں تو نظر نہیں آتی ہے, اللہ ہی اس, اللہ کی کوئی یہ نہیں, لیکن دنیا کی سب چیز کی, یہ بھی مخلوق ہے, آسمان بھی, زمین بھی مخلوق ہے, سمندر بھی مخلوق ہے, سب کی اینڈ ہے, لیکن اللہ کے یہاں سب کی اینڈ ہے, ہمیں تو نظر نہیں آتی. فرما جتنی نیکی کرو, کرتے جاؤ کرتے جاؤ, زمین سے لے کر آسمان تک سارا بھر جائے, اتنا زیادہ ثواب ملے گا. کہہ رہے ہیں 100 درجات ہیں, اتنے درجات میں سب سے آخر میں کون سا ہے, جنت الفردوس ہے سب سے آخری. اور ایک روایت میں کیا ہے, قرآن کریم کے جتنے حروف ہیں, الف لام میم زا لکل کتاب سلام کاف, جتنے حروف ہیں اتنے ہی جنت کے درجے ہیں. اب یہ وسعت کے اعتبار سے اور وہ درجوں کے اعتبار سے, جنت میں بھی پھر درجے ہیں نا. کہہ رہے یہ بلڈنگ ہے اتنے مالے کی ہے, سنائی بات ایسے, یہ اتنا, یہ جنت ہے اتنے درجوں کی ہے, جنت میں بھی درجات ہے. ایسے فرمایا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے, او میرے امتی صحابہ, تم مانگو اللہ سے تو جنت الفردوس مانگو. کیا مانگو, اس کے اوپر جنت نے, اس کے اوپر تو عرش ہے, گویا جنت الفردوس یہ آخری ہے, اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے, اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے. تو ایک چیز, اب سوال ہوتا ہے کہ تقوی آئے گا کیسے. چلو تقوی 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 کی ذکر کر رہے ہیں, آئے گا کیسے, کیسے حاصل. فرمایا اس کو حاصل کرنے کے 3 راستے ہیں. نمبر 1,
کسی نیک اور صالح آدمی کی مجلسوں میں بیٹھا کرو، کسی نیک اور صالح آدمی سے تعلق رکھو، یعنی ان کی مجلس میں بیٹھو. کیونکہ قرآن میں اللہ کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، نیکوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو نیک آدمی کی مجلس میں بیٹھنا، بار بار اس میں حاضر ہونا، یہ ایک درجہ ہے تقویٰ کے حاصل کرنے کا، جس کو اللہ نے خود بیان فرمایا اتقوا اللہ وکونوا، دونوں ساتھ میں ہیں. تقویٰ حاصل کرنے کے لیے سچو اور نیک لوگوں کی مجلس میں بیٹھو. نمبر دو، مراقبہ کرو. میری محترمہ مائیں اور بہنیں، یہ آپ سب کے لیے ہیں، ساری دنیا والوں کے لیے ہیں، مرد ہو یا عورت، کہ جہاں کہیں درس حدیث ہو، درس قرآن ہو یا علماء کی مجلس ہو، تو اس کو سنا کرو، اس کو ضرور سنا کرو. مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اگر تم نے ایک حدیث کو سنا، صرف ایک حدیث کو سنا ہے، تو کیا ملے گا؟ 40 نفل حج کے برابر ثواب ملے گا. 40 نفل حج پڑھنے کے لیے کتنے پیسے چاہیے اور کتنے سفر چاہیے 40 بار، تب آپ کو 40 حج بنتے ہیں. یہاں ایک حدیث سننے پر ملتا ہے. آپ لوگ دور دور سے آتے ہیں، بڑا ثواب کما کر جاتے ہیں، اور 10,000 گولڈ کوئن اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا ثواب ہے ایک حدیث پر. آگے حضرت فرماتے ہیں 1,000 غلام غلام اللہ کے راستے میں آزاد کرنے کا ثواب ہے. اب ایک غلام آزاد کرو تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے اوپر جہنم حرام ہے، جہنم حرام. ایک غلام آزاد، اتنا بڑا ثواب ہے. اور اگر ایک تم نے قرآن کی آیت سیکھ لی تو 100 نفل رکعت کے برابر. اور آپ نے ایک مسئلہ سیکھ لیا بیٹھ کر، کہ آج ایک مسئلہ جاننے کا ملا، چاہے وہ مسئلہ فضائل کے اعتبار سے ہو یا مسائل کے اعتبار سے، جو بھی سنا، فرمایا 1,000، یہ ابن مسعود فرماتے ہیں، 1,000 نفل رکعت پڑھنے کے برابر ثواب ہے. صحابی کی بات نقل کر رہا ہوں، مفت کا ثواب. ہمیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ سکھایا ہے، لیکن ہمارے پاس وقت ہی نہیں کہ کیسے ہم جلدی سے. اس لیے روایت میں آتا ہے قیامت کا دین ہوگا، بہت عجیب واقعہ لکھا ہے روایت میں، اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ایک آدمی کو اللہ بلائے، آؤ میرا، اس کے نام اعمال میں اس کے اعمال تولے جائیں گے، نیکیاں بھی اور گناہ بھی، دونوں برابر ہونے کے لیے ایک نیکی کی ضرورت ہے، کتنی؟ ایک نیکی چاہیے. اگر ایک نیکی لے آؤ دونوں برابر ہو جائیں گے، یا دونوں برابر سرابر ہے، ذرا جھکنے کے لیے ایک نیکی کی ضرورت ہے، تاکہ آپ کہاں چلے جاؤ، جنت میں چلے جاؤ. تو بندہ بڑا خوش ہو جائے گا، ارے ایک نیکی تو ویسے ہی لے کے آ جاؤں گا، ایک نیکی تو ویسے ہی لے کے آ جاؤں گا. سبحان اللہ، پڑھے تو کتنا ثواب ہے. امام مسلم نقل فرماتے ہیں مسلم شریف میں، ایک بار سبحان اللہ پڑھے تو زمین سے لے کر آسمان کا خلا بھر جائے، اتنا ثواب ہے صرف سبحان اللہ ایک بار میں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ مکرمہ سے مدینہ آ رہے تھے، راستے میں اترے اپنے اٹھنے سے، صحابہ کرام ساتھ تھے، آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی. اور صحابہ کرام پوچھا کوئی قبر ہے یہاں، آپ نے کسی کے لیے دعا کی آپ نے؟ فرمایا نہیں، ایک قبر والا قبر میں جا کر سو گیا، اس کے پاس وہ کب سے اللہ سے کہہ رہا ہے 2 رکعت پڑھنے کا ٹائم دے دو اللہ، میں 2 رکعت پڑھ کر واپس آ جاتا ہوں. اس کو 2 رکعت پڑھنے کا ٹائم اب قبر سے واپس آنے کا نہیں دیا جا رہا ہے. اے اللہ میں زندہ ہوں، میں کیوں 2 رکعت نہ پڑھوں؟ کل میں بھی مر جاؤں گا تو میں بھی 2 رکعت نہیں پڑھ سکوں. تو میں نے اس لیے 2 رکعت پڑھی، اللہ کا شکر ادا کیا. اس لیے فرمایا اللہ نے جس کو عمر دی ہے اس عمر کو اللہ کی نیکیوں میں، ورنہ قیامت کے دن ایک ایک نیکی کے بارے میں آدمی پریشان ہوگا، ایک ایک نیکی. ابھی آدمی کو دیکھو بہت خوش ہے، ایک ہی نیکی تو لانا ہے، دونوں برابر ہو گئے، صرف جھکانے کے لیے ایک نیکی کی ضرورت ہے. بھائیو ہم نیکی کی قدر نہیں کرتے ہیں نا. جا رہا ہے میدان محشر میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تلاش کرے گا، جائے گا سب سے پہلے
اپنے باپ کے پاس، اپنی ماں کے پاس، باپ کہے گا میرا تو کوئی بیٹا نہیں تھا، میں تیرے لیے کہاں سے لاؤں نیکی، مجھے تو ضرورت ہے نیکی کی۔ ارے ابو جان تم نے سب کچھ کیا میرے لیے، تم نے مجھے برا کیا، سکول مدرسہ کھلایا پلایا، ہر چیز تم مجھے دیتے تھے، مجھ سے محبت کرتے تھے، آج ایک نیکی نہیں دیتے ہیں، میرا کوئی بیٹا بیٹا نہیں ہے، جاؤ انکار۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ، ہر آدمی بھاگے گا، چلو امی کے پاس چلا جاؤں، امی مجھ سے بڑا پیار کرتی تھی، امی کے پاس چلا جاؤں، امی میں گھر میں رہتا تھا اور آپ مجھ سے بڑا پیار کرتے تھے، مجھے نہلاتے، کپڑے، آئن، سب کچھ کرتے تھے، میں آپ کے ساتھ رہا، آپ کو دفن کیا، فلاں فلاں۔ فرمایا میرے پاس کوئی نیکی نہیں ہے اور نہ کوئی میرا بیٹا، تو کیسے میرا بیٹا بن گیا، انکار۔ بیوی کے پاس جائے گا، بچوں کے پاس جائے گا، بھائی کے پاس جائے گا، بہن کے پاس جائے گا، ایک نیکی کا سوال ہے صرف، وہ نیکی تو ویسے ہی کر لیتا، سبحان اللہ ایک بار پڑھ لیتا، لیکن وہاں کیسے سبحان۔ اسی لیے میں نے پہلے بھی ایک واقعہ سنایا تھا کہ ایک بزرگ فرماتے ہیں، بہت عجیب بات سے بات یاد آ رہی ہے، اللہ وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ میں قبرستان سے گزر رہا تھا، مجھے کشف ہوا، مجھے کشف کہ ایک آدمی قبر میں قرآن کی تلاوت کر رہا ہے۔ مفتی عبد الرؤف صاحب نے اس واقعے کو نقل فرمایا ہے، سکھر بھی بہت بڑے مفتی پاکستان بڑے ہیں، انہوں نے لکھا ہے، فرمایا اس بزرگ کو کشف ہوا کہ وہ اپنی قبر میں قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں۔ تو میں نے پوچھا اپنے کشف میں کہ تم مرنے کے بعد تو کوئی عمل ہوتا نہیں ہے، تم کیسے قرآن پڑھ رہے ہو قبر میں؟ فرمایا منکر نکیر نے مجھے سوال کیا، من ربو کا، ماں دینو کا، من حاضر رجل، میں نے جواب دے دیا، میں نے جواب دے دیا۔ اب مجھے پوچھا کہ اب تم یہی رہو گے، اس لیے کہ قبر تو ہمارا ویٹنگ روم ہے، نیک ہوگا تو وی آئی پی روم، سمجھ میں آئی بات، اگر نیک نہیں ہے تو پھر سزا روم ہے نا، کوتری جیل کی طرح ہو جائے گا، یہ تو ہوگا، اس لیے کہ قبر سے ابھی تو جنت میں نہیں جائے گا، وہ تو جب سور پھونکا جائے گا، جب وقت آئے گا قیامت، لوگ اٹھیں گے، پھر ہزاروں سال اور خبر نہیں کتنی زندگی ہے، تب جا کر جنت جہنم میں جائے گا، ابھی تو اس کا ویٹنگ روم ہے۔ تو کہا مجھے پوچھ لیا، اور پوچھنے کے بعد مجھے کہا اب کیا کرو گے؟ فرمایا میں دنیا میں قرآن کی تلاوت کو بہت پیار سے پڑھتا تھا، کیا مجھے اجازت دے دی جائے کہ میں قبر میں قرآن کی تلاوت کیا کروں؟ ٹھیک ہے کرتے رہو۔ تو اس بزرگ کو اس قبر والے نے کہا کہ میں 70,000 مرتبہ 70,000 ٹائم میں قرآن کو مکمل کر چکا ہوں قبر میں، کتنا 70,000، تو ایک بار کیا کہہ رہا ہے، تو ایک بار کہ تو زندہ ہے نا، میں تو مردہ ہوں، تو ایک بار مجھے سبحان اللہ پڑھ کر مجھے ثواب پہنچا دے، میں 70,000 قرآن تجھے دے دیتا ہوں، ایک بار سبحان اللہ پڑھ کر مجھے پہنچا دے، میں 70,000 قرآن دے دیتا ہوں۔ بزرگ کہتے ہیں یہ کیوں؟ کہا تو زندوں کی فہرست میں ہے اور میں مردوں کی لسٹ میں ہوں، مرنے کے بعد چاہے تم 1,00,000 یا 1,000,000 ٹائم قرآن کو پورا کر لو، ایک نیکی تمہیں نہیں ملے گی، انلیس کوئی زندہ بھیجے دو، لیکن تو زندہ ہے تو ایک بار سبحان اللہ کہے گا تو مجھے احد پہاڑ کے برابر ثواب مل جائے گا، تو مرنے کے بعد کوئی کام نہیں ہے، ایک نیکی کے لیے جا رہا ہے، اب یہ بہت سیڈ ہو گیا، گریف، بہت غمگین ہو گیا، ایک نیکی نہیں دے رہا، نہ میرا باپ، نہ میری ماں، نہ میرا بھائی، نہ بیوی، اور نہ میرا شوہر، نہ میرا بیٹا، نہ میری بہن، کوئی نہیں، بس غمگین جا رہا تھا۔ ایک آدمی وہ ادھر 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 کیا ہو رہا ہے؟ اللہ کے حبیب نے فرمایا اس آدمی کیوں غمگین بہت ہے، کہاں جا رہا ہے، کیا ہو گیا؟ میدان محشر میں تو لوگ ایسے ہی گھومتے رہیں گے نا، کیا ہونے والا، کچھ کسی کو پتا نہیں ہے، ہے نا، ہم ہمیں کا وقت ہے یہاں، تو کیا ہوگا میرا، ادھر ملے گا، ادھر ملے گا، جنت کا ملے گا، جہنم کا، حدیث میں آتا ہے ایک آدمی کو دانے ہاتھ میں اور ایک آدمی کو بائیں ہاتھ میں اور ایک کو بیک کے پیچھے ملے گا، ایسا پیچھے بھی ملے گا، وہ کیسے، وہ کیسے؟ فرمایا اگر بہت گنہگار ہوگا تو اللہ فرشتے سے کہے گا کہ یہاں سینے کے اوپر جہنم کی آئین سے اس کا سوراخ کرو،
یہاں آگے پیچھے ایسا ہول ہو جائے, پھر اس کا لیفٹ ہینڈ یہاں سے داخل کر کے اس کو پیچھے دیا جائے گا, ایسا بھی ہوگا. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے, اللہ ہم کو دانے ہاتھ میں, وہ دانے ہاتھ والے کا قرآن میں ذکر ہے, بائیں ہاتھ والے کا بھی. دانے ہاتھ والا کہے گا آؤ آؤ آؤ, وہ کہتے ہیں نا جب آدمی ڈگری پاس کر لیتا ہے تو سب کو کہتا ہے آؤ آؤ بھائی میرے فنکشن ہے, آج مجھے پہنایا جائے گا مجھے سرٹیفکیٹ, کتنا خوش ہوتا ہے. قیامت کے دن جب دانے ہاتھ میں ملے گا, قرآن میں اللہ نے فرمایا دانے ہاتھ میں ملے گا تو کہے گا آؤ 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 اقرأ کتابیا, میرے سرٹیفکیٹ پڑھو میں جنت پہ جا رہا ہوں, سرٹیفکیٹ پڑھو. اور اللہ اتنا رحیم بھی ہے کہ قیامت کے دن ایک آدمی جہنم والوں کی لائن میں کھڑا ہے, سارے جہنم میں جانے والے ہیں, اور ایک نیک آدمی جنت میں جا رہا ہے فرشتوں کے ساتھ جنت میں جا رہا ہے, وہ اس کو بلائے گا آؤ نے بھائی ادھر آؤ نے ادھر آؤ نے, کیا کیا ہوا؟ کہ دنیا میں نے تجھے ایک گلاس پانی پلایا تھا, تجھے وضو کے لیے پانی کی ضرورت تھی, میں نے تجھے پانی دیا تھا, کیا آج اللہ کے پاس جا کر میرے لیے سفارش نہیں کرتا؟ وہ کہے گا چلو ٹھیک انتظار کرو میں آتا ہوں, یہاں بیٹھو ابھی آ رہا ہوں. وہ جائے گا اللہ کے پاس, وہ جا کے سفارش کرے گا اللہ اس نے مجھے پانی پلایا تھا, اللہ اس نے مجھے وضو کروایا تھا, فرما جا اس کو بھی ساتھ میں جنت میں لے جاؤ. اللہ اتنا رحیم بھی ہے. یہ آدمی کہے گا کیا ہوا تمہیں؟ کہ ایک نیکی کی ضرورت, نہ میرا باپ نہ میری ماں کوئی مجھے دینے کے لیے, فرما آؤ ادھر آؤ, میرے پاس ہے بھی ایک ہی نیکی, سارے گناہ ہی گناہ ہے, میں تو جانتا ہوں کہ جہنم میں جانے والا ہوں, میں جانتا ہوں جہنم میں جانے والا ہوں, لے میری ایک نیکی تجھے کام آ جائے گی, تو جنت میں چلا جا, میں تو ایسے بھی جانے والا ہوں, میرے پاس ایک ہی نیکی. وہ اس کو دے دے گا, وہ خوشی خوشی لے کر اللہ کے پاس جائے گا. وہ کیا جائے گا؟ اللہ پوچھے گا آج کے دن میں بھی کوئی سخی آدمی تھا جس نے تجھے نیکی دے دی؟ آج تو ہر آدمی اپنی نیکی کی فکر میں لگا ہوا ہے جنت میں جانے کے لیے, تجھے کس نے دے دی؟ فرمایا فلانے نے دے دی, جاؤ اس کو لے کر آؤ. اس کو پوچھے تم نے کیوں نیکی دی؟ فرمایا اللہ ایک ہی نیکی تھی, سارے گناہ ہی گناہ, میں تو ویسے بھی جہنم میں جانے والا ہوں اور جلنے والا ہوں, میں نے اپنی نیکی اس کو کہ اس کو کام آ جائے. فرمایا آج کے دن میں اللہ سے بڑھ کر کون سخی ہو سکتا ہے, کون جنرس ہو سکتا ہے؟ آؤ میرے سامنے, تو آدمی تیرے تو نیکی بڑھ گئی, تو جنت میں چلا جا, اور تو سخی بن گیا, تیری سخاوت سے جنت میں چلا جا. ایک نیکی پر جنت میں جا رہا ہے اور وہ بھی ایک نیکی پر جنت میں جا رہا ہے, دونوں جا رہے ہیں. یہ اللہ تو بہت بات آگے بڑھ گئی. میں کہہ رہا تھا کہ دوسرا کام کیا کرنا ہے, پہلا کام اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھے, ان کی باتوں کو سنیں, نمبر دو مراقبہ کریں. کیا کریں؟ مراقبہ کریں. مطلب آدمی رات میں سونے کے لیے بستر پر جائیں, اپنی آنکھ بند کر دیں ایک منٹ کے لیے, دو منٹ کے لیے, آج میں نے کتنے نیکی کے کام کیے ہیں اور کتنے گناہ کے کام کیے ہیں, آج میں نے کتنے نیکی کے کام کیے ہیں. صبح سے سوچنا, آنکھ بند کر کے سوچے, بی بی کو کہو مجھے پانچ منٹ دے دو. کتنے منٹ؟ پانچ منٹ, نو ڈسٹربن ایٹ آل, جسٹ گیو می فائیو منٹس. یا بی بی اپنے شوہر سے کہہ دے گیو می فائیو منٹس, جسٹ وانٹ ٹو کلوز مائی آئیز بفور وی گو ٹو اللہ تعالیٰ, آئی وانٹ ٹو کلیئر اٹ آؤٹ ایوری تھنگ. اس لیے کہ شوہر صاحب تم میری قبر میں سونے کے لیے آنے والے نہیں ہو, ویسے ہی دفنا کے بھاگو گے. اور بی بی کہ شوہر کہہ دے بی بی سے تم میری قبر میں سونے کے لیے آنے والے نہیں ہو, مجھے ذرا پانچ منٹ دے دو کہیں میرا اللہ راضی ہو جائے. پھر صبح فجر سے اٹھے ہیں آپ, تب سے لے کر شام تک آپ نے پچاس نیکی کے کام کیے ہیں, تو سوچتے سوچتے آپ کہیں اللہ تیرا شکر ہے میں نے آج یہ نیکی کا کام کیا, یہ نیکی کا کام, یہ تو اس پر شکر ادا کرتا جائے. اور کچھ گناہ ہو گیا تو اللہ سے کہے اللہ مغفر لی, اے اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ مجھے معاف کر دے فلاں گناہ کا کام ہو گیا. اب شکر پر لئن شکرتم لازیدنکم, تم نے شکر ادا کیا کل اللہ اسے زیادہ نیکی کے کام کی توفیق دے گا. اور استغفار پر اللہ گناہوں کو معاف کر کے ان اللہ یحب التوابین, آپ اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. قریب ایک دن کیا, دو دن کیا, تین دن کیا, یہ مراقبہ کرتے جاؤ گے کہ کہیں موت آ گئی تو ہمارے تو سارے گناہ ہی معاف ہیں, نیک بن کر اللہ کے سامنے جا رہا ہے. تو اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھیں اور ساتھ میں نمبر دو پر مراقبہ کریں. ہمارے استاد سکھایا کرتے تھے وہ بولوی مراقبہ کر, حضرت کون سا مراقبہ؟ فرمایا آنکھ بند کر کر سوچ کہ جیسے میں مر گیا
مجھے غسل دیا گیا، مجھے کفن پہنایا گیا، اب لوگ مجھے اٹھا کر جا رہے ہیں، قبر میں سلا رہے ہیں، یہ مراقبہ کر کہ موت کی فکر کرے گا تو انشاءاللہ کبھی گناہ نہیں ہوگا. یہ سارے مراقبہ ہیں بہت سارے، لیکن ابتدا اس سے کرو، کم سے کم سونے سے پہلے اپنی آنکھ بند کر کے سونے جانے کا، سوچنے کا. سننا ہی بات، بات تو ایسے آنکھ بند کرتے تو بس کھراتے ہی لیتے ہیں فوراً. سننا ہی بات، تھوڑا سوچ کے سو جاؤ، اگر رات میں موت آ گئی تو سیدھا جنت میں چلا جائے گا، اس لیے کہ اس نے استغفار کر لیا ہے. قیامت کے دن اللہ پوچھے تو نے یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، اللہ میں نے تو سب کچھ، میں تو گمرے گار تھا، لیکن میں تجھ سے ہر وقت دعا کرتا تھا اللہ کہ مجھے نیک بنا دے، نیک بنا دے. ہاں فرشتے دیکھو اس کے نام اعمال میں اس نے دعا کی ہے، وہ دیکھیں گے ہاں ہاں اس نے دعا کی ہے، اللہ مجھے نیک بنا دے، چل جاؤ تو نے دعا کی جنت میں چلا جا. ایسا بھی ہوتا، اللہ تو سب کچھ جانتا ہے. سمجھ میں بات آ رہی ہے؟ تو یہ دوسرا کام. تیسرا کام کیا ہے؟ اللہ کا ذکر. ذکر میں سب کچھ آ گیا، نماز، روزے، عبادت، قرآن، تلاوت، ذکر اللہ، چلتے پھرتے درود پاک، اور گناہوں سے بچو اپنے آپ کو، گناہوں سے جتنا ہو سکے بچو. اگر ہو جائے تو میں نے کہا استغفار کر لو. یہ تین کام ہیں جو تقویٰ کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے آسان ہے. جو آدمی یہ تین کام، بہت آسان ہے بھائی، جہاں کہیں نیک آدمی ہو یا جہاں کہیں درس ہو، جہاں کہیں سبق ہو، کچھ بھی ہو، وہاں جا کے بیٹھ جاؤ. کچھ بھی نہیں تو کم سے کم نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے سے اللہ معاف کر دے گا. نہیں پڑھی حدیث بخاری شریف کی؟ وہ میں بار بار سناتا ہوں کہ فرشتے بیٹھ جاتے ہیں اس مجلس میں اور اللہ کے پاس جاتے ہیں. کہاں سے آئے؟ فلاں جگہ سے. کیا وہ جنت مانگ رہے تھے؟ جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے؟ فلاں فلاں فلاں. فرمایا تم گوار ہو، میں نے سب کی مغفرت کر دی. بخاری شریف میں سب کی مغفرت. اللہ نا نا، اس میں تو فلاں بھی تھا جو اس کی نیت ذکر میں یا درس میں یا فلاں نیک کام کے لیے نہیں تھی، کچھ اور مقصد کے لیے آ گیا، بیٹھ گیا. فرمایا لا یشقی جلیسہم، فرمایا جتنے بیٹھنے والے ہیں وہ میرے اتنے محبوب ہیں کہ ان کی وجہ سے اس کی بھی مغفرت کر. معلوم ہوتا ہے کچھ نہیں تو اللہ معاف تو کر ہی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف تو کر ہی دیتا ہے. تو ضرور نیک اور صالحین کی مجلس میں، بلکہ میں کہا کرتا ہوں ہمارے لیے تو بہت آسان ہے، پہلے زمانے میں تو حدیث کے سیکھنے کے لیے کہاں کہاں لوگ جاتے تھے، اب تو ہر جگہ موجود ہے. قریب قریب میں آدمی کچھ ٹائم نکال کے اور آج تو فون بھی ہے، واٹس ایپ کے ذریعے سب کو بتا دے چلو بھائی پناہ جگہ جاتے ہیں، بات سننے کی ملے گی، پناہ جگہ جاتے ہیں تو اپنا بھی ثواب ہے، دوسرے لوگوں کے لانے کا بھی ثواب ہے، سب کچھ مل جائے گا. خیر بات بہت لمبی ہوگی، مجھے بتلانا تھا، ابھی تو ایک ہی بات ہوئی ابو ذر غفار، وہ بھی پوری نہیں ہوئی. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو میں نے وعدہ بھی کیا درود شریف کا، چلو اس کو بعد میں مجھے یاد دلانا کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو چھ نصیحتیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کی ہے بہت اہم ہیں، اس کو سمجھانا ہے. چونکہ جب چھ دن لگے بتلانے کے لیے، بتلایا ہی نہیں، چھ دن کے بعد بتایا، معلوم ہوتا ہے کچھ بہت امپورٹنٹ ہے. تو ایک تو میں نے بتائی تقویٰ ہے، اللہ سے ڈرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ٹھیک ہے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم تسليما. یا ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے پاس کوئی اخلاص والا ایسا عمل نہیں ہے جو تیرے دربار میں ہم پیش کریں اور ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگے. اللہ ہمارے پاس کوئی ایسا عمل نہیں، ہم تو ہے ہی کمزور. اے اللہ ہم تو ہے ہی کمزور، ایمان بھی کمزور، یقین بھی کمزور، اعمال بھی کمزور، ذکر و اذکار بھی کمزور، گناہ کرنے والے. اللہ اللہ تیرے نبی کی باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں، تیرے نبی کی باتوں کے صدقے ہی اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، ہماری اعلی اولاد کی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما. اے اللہ آنے والے جتنے بھی ہیں درس میں سب کی مغفرت فرما، جتنے بھی ہیں سب کی مغفرت فرما، جتنے بھی آئے ہیں سب کی مغفرت فرما.
جتنے لوگ سن رہے ہیں جہاں جہاں سن رہے ہیں، گھروں میں، اے اللہ ویب سائٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے، یوٹیوب کے ذریعے سے، جہاں جہاں لوگ سن رہے ہیں، اے اللہ سب کی مغفرت فرما، سب کی مغفرت فرما، سب کی مغفرت فرما، سب پر رحم فرما، سب کی اعلی اولاد کی مغفرت فرما، سب کی اعلی اولاد کی مغفرت فرما، اے اللہ زندگیوں میں ہمیں سکون نصیب فرما، سکون نصیب فرما، اے اللہ سکون نصیب فرما، اے اللہ بیماریوں کو دور فرما، پریشانیوں کو دور فرما، مشکلوں کو آسان فرما، عفو عافیت نصیب فرما، عفو عافیت نصیب فرما، ہماری روزی میں بے انتہا برکت نصیب فرما، اے اللہ شوہر کو بیوی کے ساتھ، بیوی کو شوہر سے بے انتہا محبت نصیب فرما، اولاد کو ماں باپ کے ساتھ، ماں باپ کو اولاد سے محبت نصیب فرما، بندوں کو تجھ سے، اے اللہ تجھ کو بندوں کے ساتھ بے انتہا محبت، اے اللہ تو ہمیں عطا فرما، اے اللہ بے انتہا محبت عطا فرما، تو ہمیں اپنا محبوب بنا لے اللہ، ہم سے راضی ہو جا، اپنا محبوب بنا لے اللہ، ہم سے راضی ہو جا، اپنے محبوب بندوں میں سے بنا لے، اپنے صالح بندوں میں سے بنا لے، اپنے نیک بندوں میں سے بنا لے، اللہ اللہ اللہ، گھروں میں، اے اللہ زندگیوں میں سکون نصیب فرما، آنے والی رکاوٹ، بیماریاں، پریشانیوں سے ہماری حفاظت فرما، مرتے دم تک ایمان پر قائم دائم فرما، اور ایمان پر موت نصیب فرما، اس مجمع میں جو بھی بیمار ہو، جس قسم کی بیماری میں مبتلا ہو، بدن کے دردوں میں، شوگر میں، پریشر میں، یا کسی قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو، بہت سو کا آپریشن ہوئے ہونے والے، اے اللہ سب کی مغفرت، سب کو شفا عطا فرما، سب کو عافیت نصیب فرما، سب کو شفا عطا فرما، سب کو عافیت نصیب فرما، یا اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہے دنیا قبر آخرت کی، اے اللہ اس میں ہمارا حصہ نصیب فرما، اور جتنے شرور سے پناہ مانگی ہے دنیا کے شرور، قبر کے اور آخرت کے، جہنم سے بچنے کے، اللہ ان تمام سے ہماری آل اولاد کی حفاظت فرما، جو بات کہی گئی سنی گئی سب سے پہلے مجھے اس پر عمل کی توفیق نصیب فرما، اور سننے والوں کو اور پوری امت کو عمل کی توفیق نصیب فرما، جو میرا یہ پروگرام لوگ دور دور تک پہنچاتے ہیں ان پہنچانے والوں کو قبول فرما، اے اللہ جو اس دعوت کو عام تام کر رہے ہیں، اس درس کو عام تام کر رہے ہیں، اے اللہ ان کو قبول فرما، اور ان کی، اے اللہ دنیا آخرت میں، اے اللہ ان کی حفاظت فرما، اور ہم سب کی دشمنوں سے حفاظت فرما، حاسدین سے حفاظت فرما، دین کے کام میں رکاوٹ والوں سے ہماری حفاظت فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم.